بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو بیک مائی یوٹیوب چینل دا بیوٹی. تو ویورس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گی، ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر بہت انجوائے کرتے ہیں. تو اب ہم چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت خوشے کے ڈیزائنس لائی ہوں، جو کہ گرلس بہت ہی شوق سے پہننا پسند کرتی ہیں. یہ بہت ہی خوبصورت ہیں، اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ کو اس میں بہت ساری ڈیزائننگ دیکھنے کو ملے گی. اور کسی بھی ویڈنگ میں، پارٹی میں، یہ آپ میچنگ پہ بھی سوٹ پہ پہن سکتی ہیں. لہنگے اور چولی پہ بہت ہی زبردست لگتے ہیں، اور جو ہیوی ایمبرائڈری والے سوٹس ہوتے ہیں اس پہ بھی یہ بہت ہی پیاری لگتی ہے. تو ویورز، یہ آپ کو مارکیٹ سے بھی اویلیبل ہو جائیں گی، یہ بہت ہی خوبصورت ہیں. اس ویڈیو میں آپ کو ہر طرح کی کلیکشن دیکھنے کو ملے گی. اگر آپ ویڈیو اینڈ تک دیکھیں گے تو اسے بہت ہی زیادہ انجوائے کریں گے. تو ویورز، آئی ہوپ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں بیل آئیکن بٹن کو ٹچ کریں، جس سے ہماری تمام آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی سے مل سکے. سو ویورز، دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. اپنا بہت خیال رکھا کریں، ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں، کمنٹ کیا کریں. اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو آپ ہمیں ضرور بتائیے گا کمنٹ کر کے. دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے. اپنے فرینڈز اور فیملی ممبرس کو بھی ہماری ویڈیو شیئر کریں، جیسے انہیں بھی دا بیوٹی کی تمام ویڈیوز دیکھنے کا موقع ملے. اور انہیں بھی کہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جسے انہیں بھی ہماری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن اور ہماری ویڈیوز مل سکیں. تو اپنا بہت خیال رکھا کریں، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.